आमुरुका बिला इलाहा इल्लल्लाह, मैं तुम्हें जो दो चीजों का हुक्म दे रहा हूं उनमें से पहली चीज मैं तुम्हें ला इलाहा इल्लल्लाह के बारे में हुक्म दे रहा हूं। ला इलाहा इल्लल्लाह के बारे में मैं तुम्हें वसीयत कर रहा हूं। यानी ला इलाहा इल्लल्लाह को पढ़ते रहना, ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार कर लेना, ला इलाहा इल्लल्लाह के माना और मतलब को समझकर उसके मुताबिक अपनी जिंदगी को आगे बढ़ाना। इसके बारे में अगर बयान किया जाए तो घंटों बयान किया जा सकता है, फिर भी उस कलमा की अहमियत और फजीलत को बयान करके हम ख़त्म नहीं कर पाएंगे। इसलिए कि ये कलमा तौहीद की बुनियाद है। ये कलमा एक इंसान को मुसलमान और मोमिन बनाता है। ये कलमा एक इंसान को मुवहिद बनाता है, तौहीद वाला, तौहीद परस्त बनाता है। इस कलमा के बगैर कोई इंसान ना तौहीद का इल्म हासिल कर सकता है, ना तौहीद का दावा कर सकता है और ना अपने आप को मुवहिद कहने का हक रख सकता है। बल्कि यही वो कलमा है जिस कलमा के जरिए से हम अपने आप को मोमिन बनाते हैं, मुसलमान बनाते हैं और दूसरे लोगों से, काफिर और मुशरिकीन से हम अपने आप को अलग करते हैं। अलगर्ज इस कलमा की बड़ी फजीलत है, बड़ी अहमियत है। तो आइए हम इस कलमा की मजीद कुछ अहमियत और फजीलत को देखते हैं। ये कलमा इतना अहम है, जैसा कि गुज़िश्ता जुमा मैंने आपके सामने बयान किया था कि इसी कलमा के ताल्लुक से ये बयान किया गया है कि एक तराजू हो और तराजू का दो पल्ला या दो पलड़ा, उर्दू जुबान में पल्ला और पलड़ा भी कहा जाता है, दो पल्ला हो। एक पलड़े में या एक पल्ले में अगर सातों आसमान और सातों जमीन को रख दिया जाए, और आप अंदाजा कीजिए सातों आसमान के अंदर न जाने कितनी चीजें हैं और सातों जमीन के अंदर न जाने कितनी चीजें हैं। सातों आसमान और सातों जमीन को अगर एक पलड़े में रख दिया जाए और दूसरे पलड़े में अगर ला इलाहा इल्लल्लाह को रखा जाए तो ला इलाहा इल्लल्लाह का वजन भारी हो जाएगा। यह है ये कलमे तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह। दलील मुस्नद अहमद की रिवायत है और ये हदीस अल्लामा अलबानी की किताब अस्सहीहा के अंदर भी आई है। अस्सहीहा लिल अलबानी हदीस नंबर 134। नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में बयान किया जाता है कि जब उनकी मौत का वक्त करीब आ गया तो उन्होंने अपने एक बेटे को वसीयत करते हुए कहा, और जो उन्होंने वसीयत की थी उसमें एक ला इलाहा इल्लल्लाह की भी वसीयत थी, ला इलाहा इल्लल्लाह की भी फजीलत उन्होंने बयान किया था। अस्सहीहा लिल अलबानी हदीस नंबर 134। नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपनी मौत के वक्त अपने बेटे को वसीयत करते हुए फरमा रहे हैं, आमुरुका बिस्नतैन व नहाका निस्नतैन। ऐ मेरे बेटे, मैं तुम्हें दो चीजों का हुक्म दे रहा हूं और मैं तुम्हें दो चीजों से मना कर रहा हूं। आमुरुका बिला इलाहा इल्लल्लाह,
میں تمہیں جو دو چیزوں کا حکم دے رہا ہوں ان میں سے پہلی چیز میں تمہیں لا الہ الا اللہ کے بارے میں حکم دے رہا ہوں، لا الہ الا اللہ کے بارے میں تمہیں وصیت کر رہا ہوں، یعنی لا الہ الا اللہ کو پڑھتے رہنا، لا الہ الا اللہ کا اقرار کر لینا، لا الہ الا اللہ کے معنی اور مطلب کو سمجھ کر اس کے مطابق اپنی زندگی کو آگے بڑھانا۔ کیوں؟ فَإِنَّ السَّمَاوَاتِ السَّبْعَ وَالْأَرْضِ، اگر ساتوں آسمان اور ساتوں زمین کو اگر لو عزیت فی کفۃ، ترازو کے ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے، وَعُزِيَتْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ فِي كِفَّةٍ، اور دوسرے پلڑے میں اگر لا الہ الا اللہ کلمہ کو رکھ دیا جائے، تو نوح علیہ السلام بیان کر رہے ہیں رجحت بہن لا الہ الا اللہ، اے میرے بیٹے سنو، لا الہ الا اللہ کو جس پلڑے میں رکھ دیا جائے گا وہ پلڑا بھاری ہو جائے گا، وزنی ہو جائے گا۔ صرف اتنا ہی نہیں، وَأَنَّ السَّمَاوَاتِ السَّبْعَ وَالْأَرْضِينَ السَّبْعَ، اگر ساتوں آسمان اور ساتوں زمین کو اگر ایک دائرے میں بند کر دیا جائے، قُلْنَا، یہ حدیث کے الفاظ ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ایک نبی نوح علیہ السلام بیان کر رہے ہیں، ساتوں آسمان اور ساتوں زمین کو اگر ایک دائرے میں بند کر دیا جائے، ایک قید خانے میں اگر قید کر دیا جائے، تو یہ لا الہ الا اللہ کی اتنی طاقت ہے کہ اس قید خانے کو تباہ کر دے گا، ہلاک کر دے گا، برباد کر دے گا۔ اس لیے میں تمہیں لا الہ الا اللہ کی وصیت کر رہا ہوں۔ نمبر 2، سبحان اللہ و بحمدہ، میں تمہیں اس کلمہ کی بھی وصیت کر رہا ہوں کہ تم اپنے زبان سے سبحان اللہ و بحمدہ اس کلمہ کو بھی پڑھتے رہنا، اس لیے کہ فإنها صلاة كل شيء، اس لیے کہ یہ ہر چیز کے لیے ہر چیز کی دعا ہے اور اسی کے ذریعے سے مخلوق کو روزی دیا جاتا ہے۔ ذرا غور کیجئے، نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو وصیت کرتے ہوئے فرمایا کہ میں تمہیں دو چیزوں کا وصیت کر رہا ہوں میرے بیٹے۔ نمبر 1، لا الہ الا اللہ کی، اس لیے کہ سب سے زیادہ وزنی، سب سے زیادہ بھاری، اور وزنی بھاری کہہ کر کے معنی کیا لیا ہے، یعنی سب سے اہم، سب سے فضیلت والا، سب سے اہمیت والا کلمہ کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ ہے۔ اور میں تمہیں دو چیز سے منع کر رہا ہوں، وَأَنْهَاكَ عَنِ الشِّرْكِ وَالْكِبْرِ، میں تمہیں شرک سے منع کر رہا ہوں اور تکبر، اہنکار، گھمنڈ، اس سے میں تمہیں روک رہا ہوں، منع کر رہا ہوں۔ تو اس حدیث کو بیان کرنے کا مقصد میرا یہ ہے کہ دیکھیے، یہ علامہ البانی کی کتاب الصحیحہ کے اندر بھی حدیث آئی ہے، صحیح حدیث ہے، نوح علیہ السلام کے بقول، اور جب اللہ کے ایک نبی نوح علیہ السلام بیان کریں تو اس بات میں کوئی شک و شبہ باقی نہیں رہ جاتا، کوئی شک و شبہ نہیں، کوئی شک شبہ نہیں ہے، شک شبہ کی کوئی گنجائش ہی نہیں رہ جاتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ کلمہ طیبہ ساتوں آسمان ساتوں زمین سے بھی بھاری اور وزنی اور اہم ہے، اور کیوں نہ ہو، کیوں نہ ہو، جبکہ اس کلمہ کے ذریعے سے ہی ہم اپنے آپ کو مسلمان بناتے ہیں، مومن بناتے ہیں۔ اس کلمہ کے بغیر ہم اپنے آپ کو مسلمان کہنے کا دعویٰ اور کہنے کا حق ہی نہیں رکھ سکتے، اس لیے یہ کلمہ سب سے زیادہ اہم ہے۔ آج اس کلمہ کے معنی کو ہم نے صحیح طریقے سے نہیں سمجھا۔ اس کلمہ کے معنی اور مفہوم کو اگر ہم سمجھ جاتے، ہمارا اخلاق ہی کچھ الگ ہوتا، ہمارا کیریکٹر ہی کچھ الگ ہوتا، ہمارے سماج کا روپ ریکھا ہی کچھ الگ ہوتا، پورا سسٹم ہمارا الگ ہوتا ہے۔ ایک اسلامی سسٹم کے اندر ہم زندگی بسر کرتے، جیون بتاتے، اگر لا الہ الا اللہ کے معنی اور مطلب کو سمجھ جاتے۔